وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد الا يقينا بالاله لم نزد. اسی سے ایک علمی نقطے کی بات بتاؤں آپ کو میں. دیکھو حدیث میں آتا ہے نا 73 فرقے ہوں گے ایک جنتی, یہ صحیح حدیث ہے. ستف طریق امتی, میری امت تقسیم ہو جائے گی 73 فرقوں میں, ان میں صرف ایک جنتی, باقی 72 فی النار, سارے جہنم میں, جہنم کی آگ میں. تو صحابہ نے پوچھا وہ جو ایک جنتی ہے وہ کون سا ہوگا. دیکھو صحابہ کے دور میں یہ 73 فرقے نہیں تھے. صحابہ کا اس امت پر احسان ہے کہ آئندہ آنے والی امت میں یہ بتانے کے لیے کہ جنتی کون ہوگا اور جہنمی کون, نبی سے سوال پوچھ لیا. اگر صحابی نبی سے یہ سوال نہ پوچھتے تو پھر ہمارے لیے پتہ چلانا تھوڑا مشکل کام ہو جاتا. نہیں یاری بات سمجھ میں. اس کی مثال ایسے جیسے اب ہم فرقوں سے تنگ آ گئے نا, کوئی ادھر نیلی پگڑی, کوئی پیلی پگڑی, کوئی گلابی پگڑی, کوئی بغیر پگڑی, کوئی ٹوپی, کوئی بغیر ٹوپی, کوئی پجامہ, کوئی شلوار, کہہ رہے ٹخنوں سے نیچے, کوئی کہہ رہے ٹخنوں سے اوپر, کوئی کہہ رہے پتلون موڑنا حرام, کوئی کہہ رہے پتلون موڑنا فرض. عجیب عجیب چیزیں آ رہی ہیں. کوئی رب الاول میں ناچ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے ناچنا حرام, کوئی کھا رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے کھانا جائز نہیں, کون سے بنتے چلے جا رہے ہیں. تو نبی نے کیا فرمایا, کتنے فرقے ہوں گے؟ 73. تو صحابہ کا یہ امت پر احسان ہے کہ صحابہ نے فوراً پوچھ لیا کہ وہ جنتی جو ایک ہوگا وہ کون سا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کا نام بتا دیتے کہ وہ دیوبندیوں کا ہے, ایک مثال دے رہا ہوں, تو سارے اپنا نام کیا رکھتے؟ قادیانی بھی اپنا نام کیا رکھتے؟ دیوبندی. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے اس کا نام ہے اہل سنت والجماعت, تو سب اہل حدیث بھی اپنا نام کیا رکھتے؟ اہل سنت. دیوبندی بھی اپنا نام کیا رکھتے؟ بریلوی بھی یہی رکھتے, سارے یہی رکھتے, قادیانی بھی یہی رکھتے, شیعہ بھی یہی رکھتے, سب یہی, کیونکہ سب یہ حدیث پر اپنے اوپر فٹ کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے وہ فرقہ جماعت المسلمین کا ہے, تو کیماڑی والے خوشی سے پاگل ہو جاتے ہیں. جماعت المسلمین پارٹ ون والے بھی خوش ہوتے ہیں اور پارٹ ٹو والے بھی خوش ہوتے ہیں. جب بھی یاد رکھو جماعت المسلمین کا کوئی بندہ آپ کے پاس آیا کرے نا اور کہ میں یہ چار فرقوں کو, حنفی, شافی, مالکی, حنبلی کو نہیں مانتا, میں تو صرف اس جماعت المسلمین کو مانتا ہوں جو نبی نے بنائی, تو اس کے جوابات تو میں آپ کو دیتا رہتا ہوں نا کہ ایک فرقہ ہے, گمراہ فرقہ یہ, اور اتحاد کے نام پہ امت کو توڑ رہا ہے. لیکن کچھ ہوتے ہیں جوابات کے ساشے. ایک تو ہوتا ہے نا فل پیکنگ, کہ تسلی سے اس سے مناظرہ بیٹھ کے بات چیت کی جائے, یہ تو علماء کا کام ہے. جیسے میں نے بتایا نا قادیانیوں سے زیادہ بحث نہ کیا کریں, یہ الجھا دیتے ہیں. دو تین سوال پوچھا کریں قادیانیوں سے کہ بھئی اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بالفرض آخری نبی نہیں ہے تو آپ کے بعد ٹوٹل کتنے نبی آئے ہیں اور کتنے آئیں گے, 1400 سال میں صرف ایک ہی کیوں آیا اور مزید کتنے آئیں گے, کیونکہ یہ تو قرآن سے ثابت ہے کہ ہر پچھلا نبی اگلے نبی کی بشارت دے کے جاتا ہے. تو مرزا غلام احمد نے کون سا اگلے نبی ہے جس کو ہائی لائٹ کیا کہ میرے بعد وہ آئے گا؟ یہیں سے وہ قادیانی اپنی بغلیں جھانکنا شروع کر دیں گے. دوسرا سوال ان سے پوچھا کریں کہ یہ جو کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی ذلی نبی تھا, ذلی کا مطلب نبی کی جو نبوت کا مشن لے کر آئے تھے اس کی تکمیل کرنے کے لیے, کیونکہ اسلام کمزور ہو رہا تھا تو اس کو طاقت پہنچانے کے لیے آیا تھا, تو اس سے بولو یہ کیسی طاقت پہنچانی ہے کہ 100 سال ہو گئے اسلام مرزا کے بغیر بھی زندہ ہے اور مرزا کے سارے خلیفے برطانیہ میں بیٹھ رہے ہیں, اگر برطانیہ ان کے سروں سے ہاتھ کھینچ لے تو مرزا کی خلافت دھڑام سے زمین سے گر جائے. طاقت پہنچانے کے لیے وہ آتا ہے جو کمزور سے زیادہ طاقتور ہو. نہیں یاری بات. بھائی آپ کمزور ہیں تو آپ کی مدد کے لیے آپ سے بھی زیادہ کمزور آ گیا, جو بےچارا اپنے بچانے کے لیے چار گارڈ لے کر آیا ہے. نہیں یاری. آپ نیچے پڑے ہوئے ہیں, آپ کو اٹھانے کے لیے وہ آدمی اٹھا رہا ہے جو آپ سے بھی زیادہ کمزور, اٹھا لے گا؟ آپ تھے 50 کلو کے, آپ کی مدد کے لیے جو ٹارزن آ رہا ہے نا وہ 25 کلو کا ہے, اس کی چاپیں, اس کے پھیپڑے باہر سے نظر آ رہے ہیں, الٹرا ساؤنڈ اور ایکس رے کی ضرورت نہیں ہے. تو یاد رکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین آخر میں کمزور ہوگا, یہ حدیثوں سے ثابت ہے. تو قادیانی کیا کرتے ہیں, یہ والی حدیثیں جن میں ہے نا کہ آخر میں دین کمزور ہو جائے گا اس کی تقویت کی ضرورت رہے گی, تو یہ حدیثیں فٹ کر کے پھر تقویت کے لیے یعنی اس دین کو طاقت دینے کے لیے کس کو لے آتے ہیں؟ مرزا کو. ہم کہتے ہیں یہ کیسا تقویت کے لیے لایا ہے جو بےچارہ مکہ مدینہ پہ بھی اب تک قبضہ نہیں کر سکا, برطانیہ جو اسلام دشمن ہے جن سے بچانے کے لیے آیا تھا نبی, جھوٹا نبی معاذ اللہ, یعنی یہ تو سچا کہتے ہیں نا, اسلام کو خطرہ کس سے ہے؟ امریکہ برطانیہ سے ہے یا نہیں ہے؟ عیسائیوں سے, یہودیوں سے ہے نا. تو عیسائیوں یہودیوں سے بچانے کے لیے جو نبی آیا اسلام کو, وہ خود کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ عیسائیوں کے زیر سایہ. جو قادیانی ہو جائے اسے برطانیہ کا ویزا کھٹ سے ملتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں یہ حدیثیں مرزا کے بارے میں نہیں ہیں, یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہیں.
حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب نازل ہوں گے تو معجزات اور ایسے معجزوں کے ساتھ نازل ہوں گے کہ ان کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہوگی. اتنے طاقتور اتنے پاورفل ہوں گے کہ اسلام کو دنیا میں غالب کر کے چھوڑیں گے. وہ اپنی زندگی میں اس مشن کو پورا کر کے جائیں گے. نہیں آ رہی بات؟ نہ یہ کہ آپ نے مدد کے لیے بلایا ایسے کو جس کی مدد 100 سال سے ہو رہی ہے, اس کو گلوکوز کے بوتلیں چڑھائی جا رہی ہیں. قادیانیوں کو اپنے مذہب کو برقرار رکھنے کے لیے گلوکوز کی بوتلوں کی ضرورت ہے. برطانیہ ان پہ گلوکوز کی بوتلیں چڑھا رہا ہے جس سے یہ تھوڑا سا ان میں انرجی آتی ہے. اگر برطانیہ ان سے ہاتھ کھینچ لے تو اسلامی ملکوں میں تو ان کو پنپنے کی جگہ بھی نہیں ملے گی. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ تو یہ 2-3 باتیں اسی میں. تو میں جو اصل بات بتا رہا تھا کہ جماعت المسلمین جب آئے نا الٹی پوٹ پٹانگ باتیں کریں تو ان سے 2 باتیں, وہ کہنا امت کو متحد کرو اور حدیث میں آتا ہے جماعت المسلمین, تو ایک ساشا جس سے وہ ایک دم بغلیں ڈھانکے گا اور پتلی گلی سے نکل لے گا. تو اس سے بولے حدیث میں جو جماعت المسلمین کی بشارتیں ہیں وہ جماعت المسلمین پارٹ 1 کی ہیں یا پارٹ 2 کی ہیں, کیونکہ یہ 2 دھڑوں میں تقسیم ہو چکے ہیں. بھئی نہیں بھائی, سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ 2 فرقوں میں تقسیم ہو چکے ہیں. رپورٹ یہ کہ 3 بن گئے ہیں, واللہ عالم 2 کی تو پکی رپورٹ ہے. 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گئے, ایک ہے پرانی اور ایک ہے نہیں. تو جب آپ اس سے پوچھیں کہ نبی نے جو جماعت المسلمین کی بشارت دی وہ پارٹ 1 کی دی ہے یا پارٹ 2 کی, تو وہ سمجھ جائے گا یہ ہم سے بھی بڑی کوئی فلم ہے بھائی, بھاگو یہاں سے. تو نبی نے نام نہیں بتایا کہ وہ 73 میں سے کون سا فرقہ جنتی ہوگا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ نام نہیں بتایا. نام بتاتے نا سب وہی فٹ کر لیتے اپنے اوپر. نبی نے علامات بتائی ہیں, علامات. علامت دیکھ لینا, یہ علامتیں جس میں پائی جائیں, یہ علامتیں. جیسے دیکھو میں نے ایک اعلان کیا کہ بھائی اتنے کروڑ روپے میں آپ کو دوں اور کہوں کہ جاؤ فلاں شخص کو دے دو, اور جو سفیر ہے نا جس نے کروڑ روپے دینے ہیں وہ سفیر اس شخص کو پہچانتا نہیں ہے. اب میں اگر اناؤنسمنٹ کروں بھائی یہ 1 کروڑ روپے ستار بھائی کو دے دو, تو ہر آدمی اپنے بھائی اپنے آپ کو آ کے کیا شو کرے گا, میرا نام ستار ہے مجھے دے دو, کیونکہ 1 کروڑ روپے تو تھوڑی چیز تھوڑی ہے. اس لیے میں اگر عقل مند ہوں گا تو میں کہوں گا یہ 1 کروڑ روپے دینا, اور ایک آدمی ہے اس ڈیزائن کا, ہے اس کا حلیہ ایسا ہوگا, سمجھ, قد اتنا ہوگا, سینہ اتنا چوڑا, رنگ ایسا ہوگا, داڑھی میں سفید اور کالے بال ملے جلے, پوری پوری علامتیں بتاؤں گا اس کی. اس میں پھر علامت دیکھ کے آپ پہچان جائیں گے بھائی یہ ہے. تو اس لیے نبی نے ایک جو جنتی ہوگا اس کی علامت بتائی ہے. وہ علامت کیا ہے؟ ما انا علیہ و اصحابی, جو میرے اور میرے صحابہ کے, بولو بھائی, طریقے پر ہو. اب پتا چلا کہ جو صرف قرآن حدیث کرتا رہتا ہے اور صحابہ کو درمیان میں نہیں لاتا, وہ بھی یہاں سے سائڈ پہ ہو جائے. ایک صاحب کو مجھے بڑے عالم تھے, ان سے بات چیت ہوئی میری, وہ کسی کی بیوی کو انہوں نے حلال کر دیا. شوہر نے 3 طلاقیں دی, میں نے فتویٰ دیا حرام ہے, وہ مولوی صاحب نے فتویٰ دیا حلال ہے. میں گیا ان کے پاس, میں نے کہا آپ نے کیسے حلال کر دی ایک عورت کو, قرآن مجید میں ہے کہ 3 طلاق کے بعد بیوی حلال نہیں ہے, کیسے حلال کر دی؟ تو انہوں نے کہا یہ حدیث میں آتا ہے کہ 3 طلاقیں نبی کے دور میں ایک ہوتی تھی. یہ حدیث کی تفصیل اور یہ تو ایک موضوع نہیں ہے میرا, ورنہ میں بتاؤں کہ نبی کے دور میں ایک مجلس کی 3 ایک ہوتی تھی, یہ کہیں بھی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا 3 ایک ہوتی تھی. میں نے کہا اس حدیث کے راوی عبداللہ بن عباس ہیں, ان کا فتویٰ کیا ہے؟ وہ خود بھی ایک مجلس کی 3 کو 3 کہتے ہیں, یہ ان کی سند ہے, یہ فتویٰ ہے, یہ سند بھی بخاری مسلم کی شرط پر ہے, بالکل صحیح. تو وہ جواب دیتے ہیں کہ ہم نے عبداللہ بن عباس کا کلمہ نہیں پڑھا, ہم نے کلمہ کس کا پڑھا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو میں نے ان سے کہا ٹھیک ہے, آپ نے تو نبی کا کلمہ پڑھا, ابن عباس کا نہیں پڑھا, لیکن سوال یہ کہ ابن عباس نے کس کا پڑھا تھا؟ نہیں آ رہی بات؟ یا تو یہ ہوتا نا کہ ابن عباس کو وہ حدیث معلوم نہیں تھی, پھر تو ہم کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس کو اس حدیث کا علم نہیں تھا, اس لیے انہوں نے ایک فتویٰ دے دیا. ایسا ہوتا ہے بعض صحابہ حدیث کے خلاف بات کرتے ہیں چونکہ ان کو حدیث پہنچی نہیں ہوتی, علم نہیں ہوتا. لیکن یہاں تو وہ حدیث جس سے آپ دلیل پکڑ رہے ہیں, وہ حدیث بیان کرنے والے کون ہیں؟ ابن عباس. آپ ان سے بھی ڈیڑھ فٹ آگے نکل گئے, وہ کہہ رہے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں بیوی حرام. اور کمال کی بات یہ کہ ابن عباس اس فتوے میں دلیل کے طور پہ قرآن کی آیت پیش کر رہے ہیں, یہ نہیں کہہ رہے حضرت عمر کا فیصلہ اس لیے میں یہ کر رہا ہوں. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, انہوں نے کہا تو چونکہ اللہ سے نہیں ڈرا, اکٹھی تو نے 3 دے دی ہیں, تو اللہ سے نہیں ڈرا, اب اللہ نے تیرے لیے مصیبت سے نکلنے کا راستہ نہیں رکھا. ابن عباس اس کو کس کی طرف منسوب کر رہے ہیں؟ اللہ کی طرف. پتا چلا کہ ابن عباس نے چونکہ اللہ کا بھی کلمہ پڑھا تھا, اللہ کے رسول کا بھی کلمہ پڑھا تھا, اس لیے وہ کہہ رہے ہیں یہ فیصلہ کس کا ہے؟ اللہ کا فیصلہ ہے. اور آپ بڑے آرام سے حرام بیوی کو حلال کر رہے ہیں 2 منٹ میں, دلیل کیا دے رہے ہیں کہ ہم نے ابن عباس کا کلمہ نہیں پڑھا, ہم نے کس کا کلمہ پڑھا ہے؟ نبی. یہ لوگوں کو الو بنانے کے لیے تو بہت اچھی بات ہے,
سمجھ آ رہی بات؟ تو صحابہ کو اگر درمیان سے ہٹا دو گے پھر جتنی مرضی ٹکرے مار لو کامیابی نہیں ملے گی, کیونکہ نبی نے جہاں یہ فرمایا کہ میں قرآن و سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں وہاں یہ بھی فرمایا کہ قرآن و سنت کی وہ تشریح جس پر میرے صحابہ ہوں. کوئی ایک صحابی مجھے دکھا دو جس نے ایک مجلس کی تین طلاق کو ایک کہا ہو, ایک دکھا دو. میری عادت نہیں ہے چیلنج بازیوں کی, مجھے یہ طرز بیان پسند ہی نہیں ہے کہ ایسے چیلنج کرنا اور یوں کرنا, لیکن یہ طلاق کا مسئلہ بہت حساس ہے, اس لیے میں یہ کہتا ہوں تین تین طلاقیں نکالتے ہیں بڑے آرام سے کسی غیر مقلد سے فتوا لا کے بیوی حلال کر لیتے ہیں. نہیں ہوگی حلال, یہ ذہن میں رکھو, نہ کہیں قرآن میں ہے نہ کہیں حدیث میں ہے اور نہ کسی ایک صحابی کا فتوا ہے. تو اس لیے یہ بالکل بھی حرام رہے گی اگر کسی نے تین کھٹاک سے نکال دیا نا, بس انا للہ وانا الیہ راجعون پڑھ لے, کہیں سے حلال کرنے کی کوشش نہ کرے. زنا کرو زنا سمجھ کے, اس پہ قرآن و حدیث کا لیبل مت لگاؤ. تو مذاق بنایا جا رہا ہے دین کو. اچھا عورت اگر یہ چاہتی ہے نا کہ میں شوہر کے پاس نہ رہوں, وہ پھر کسی حنفی مفتی سے فتوا لے آتی ہے, وہ خوش ہوتی ہے چلو میری جان چھوٹی, تو یہ کیا عجیب سا تماشا بنے گا کہ نہیں بنے گا؟ ایک یہ ادھر جا رہا ہے, ایک معاملہ ادھر جا رہا ہے, تو ایسے ہی مذاق بن گیا ہے. تو خیر جب بھی کوئی کہے نا ہم نے نبی کا کلمہ پڑھا ہے صحابہ کا نہیں پڑھا, تو اس سے بولا کرو صحابہ نے کس کا کلمہ پڑھا تھا, تم نے پڑھا اور انہوں نے نہیں پڑھا. تو پھر صحابہ کرام ہے, نبی اس نے علامت کیا بتائی, ما انا علیہ واصحابی, جس پر میں اور میرے بولو بھائی صحابہ ہوں, اور پھر صحابہ میں بھی خلفۂ راشدین کو الگ کیا گیا. تین طلاقوں کو تین کہنا کس کا فیصلہ ہے؟ خلفۂ راشدین کا فیصلہ ہے. خلفۂ راشدین کسی کی حلال بیوی کو حرام نہیں کر سکتے, اتنی ضرورت نہیں ہے صحابہ کرام میں کہ وہ فتویٰ دے دیں. تو خلفۂ راشدین خاص طور پہ, اب پرسوں فون آیا کسی کا کہ جمعے کی بعض غیر مقلد ایسے ہیں جو جمعے کی دو اذانیں نہیں بلکہ ایک اذان دیتے ہیں, سب نہیں بعض دلیل یہ دیتے ہیں کہ نبی کے دور میں جمعے میں ایک اذان ہوتی تھی دو, بولو بھائی نہیں. میں نے ان سے کہا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمعے کی دو اذانیں شروع کروائی ہیں اور سارے صحابہ نے حضرت عثمان کے فیصلے کو تسلیم کیا. اس وقت سے لے کے آج تک 1400 سال میں جمعے کی کتنی اذانیں ہوتی ہیں؟ دو. اب کسی کو ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنانے کا شوق ہے نا قرآن حدیث کے نام پہ, وہ تو بنائے ایک اذان دے اور سب صحابہ سے بدگمان کر دے پھر لوگوں کو. لیکن ہم جہاں قرآن و سنت کو مانتے ہیں ہم وہاں صحابہ کرام کو بھی مانتے ہیں, خلفائے راشدین کے فیصلوں کو سراخوں پہ رکھتے ہیں. حضرت عثمان نے یہ حکم جاری کیا کتنی اذانیں ہوں گی؟ دو. اگر حضرت عثمان حکم دیتے 10 اذانیں ہوں گی اور صحابہ اس فیصلے کو تسلیم کرتے, بعد کے خلفاء حضرت علی بھی اسی فیصلے کو برقرار رکھتے, تو ہم ایک کے بجائے کتنی اذانیں دیتے؟ 10. کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہا بالنواجذ, فرمائے خلفاء راشدین کی سنت کو داڑھ سے دبا کے رکھو, ایسے دبا لو کوئی چھیننے نہ پائے. کیونکہ نبی کو پتا تھا کہ بعد میں کچھ ایسے لوگ آئیں گے جو خلفاء راشدین کی سنت تم سے چھینیں گے, دلائل دے کر قائم کریں گے یہ دلیل یہ دلیل, تو ہاتھ سے نہیں بلکہ کس سے؟ بولو بھائی داڑھ سے پکڑ لینا, بولنا یہ دلیلیں کس کے پاس رکھو؟ اپنے پاس, ہمیں ان دلیلوں کی ضرورت نہیں ہے, دبا لیا ہم نے دانت, دانت ٹوٹ جائیں گے تو یہ سنت چھوٹے گی ورنہ نہیں. سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی؟ تو علامت کیا بتائیے؟ جس پر میں اور میرے صحابہ. اب اس میں دیکھ لو ربیع الاول صحابہ کے زمانے میں آئے تھے کہ نہیں آئے تھے؟ صحابہ کے زمانے کے مشہور قوال کا نام بتائیں گے آپ مجھے؟ ہے بھائی, بعض لوگ کہتے ہیں صحابہ کے زمانے میں یہ مدارس بھی تو نہیں تھے اس طریقے سے, مدارس میں جو پیریڈز ہوتے ہیں پہلا گھنٹہ دوسرا گھنٹہ یہ بھی نہیں تھے, صحابہ کے زمانے میں لائٹیں بھی نہیں تھی پنکھے بھی نہیں تھے, یہ بھی تو بدعت ہے تم نے اتنے پنکھے لگا لیا. تو میں وہی بات کہتا ہوں کہ گل ویلے دی تے پھل موسم دا, بات شارٹ کٹ کیا کرو مختصر, ان سے پوچھو کہ اچھا پھر بتاؤ کہ اس حدیث کا مطلب کیا ہے, خود بتا دو. بھائی اگر ہر نئی چیز, ہم نے تو بتایا کہ یہ ربیع الاول میں بریک ڈانس بدعت ہے, ناچنا گانا لائٹیں بازی یہ کیا ہے؟ بدعت صحابہ کے دور میں نہیں تھی, اور آپ یہ دلیل دے رہے ہیں کہ صحابہ کے دور میں تو پنکھے بھی نہیں تھے لائٹیں بھی نہیں تھی, تو لائٹیں اور پنکھے یہ بھی بدعت ہوئے, کیا خیال ہے؟ تو ان سے بولو کہ پھر آپ ہی بتا دو, آپ ہی بتا دو کہ پھر بدعت کہتے کسے ہیں, کسی کی چیز کو تو کہتے ہوں گے نا. نہیں آ رہی بات؟ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ پھر ساری بدعتیں حلال ہو گئے, یہ انہیں سے پوچھ لیا کریں. پھر آپ کوئی ایسا فرق بتا دیں جس پر ہم عمل کریں, قیامت تک وہ فرق نہیں بتا سکتے. تو پھر آپ بتائیں ان کو فرق, کہ آپ نہیں بتاتے تو ہم بتاتے کہ یہ چیزیں جو ہے نا پنکھے لائٹیں ان چیزوں کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کو کیا ہو گیا, بند کیوں ہو رہی؟ ان چیزوں کا
دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. جس چیز کا داعیہ نبی کے دور میں ہو اس تقاضے کے باوجود نبی نے وہ کام نہ کیا ہو پھر آپ اس کو کر رہے ہیں وہ بدعت کہلائے گی. ایک چیز کی ضرورت ہی نہیں تھی. دیکھو نبی کے دور میں حدیث کے لکھنے کی ضرورت نہیں تھی بلکہ نقصان تھا اس میں کہ قرآن لکھا جا رہا تھا آپ کو خطرہ یہ تھا کہ حدیث اور قرآن آپس میں خلط ملط نہ ہو جائیں تو حدیث لکھنے سے منع کر دیا. لیکن بعد میں حدیثیں لکھی گئیں کہ نہیں لکھی گئیں کیونکہ وہ خطرہ ختم ہو گیا اور ضرورت پیدا ہو گئی کہ بھائی اب بھی نہ لکھا تو نقصان ہوگا حدیث ضائع ہو جائیں گے. تو اسی طرح یہ مدارس کا جو سیٹ اپ ہے پہلے ضرورت نہیں تھی. پھر ایک اب باقاعدہ مسجدوں میں امام ہوتے ہیں مؤذن ہوتے ہیں مؤذن ہوتا ہے خادم ہوتے ہیں نبی کے دور میں تھوڑی ہوتا تھا ایسے. تو یہ ساری چیزیں وقت کی ضرورت کے تقاضے ہیں جبکہ ربیع الاول میں اس دور میں نبی سے محبت کے اظہار کا جو طریقہ تھا وہ طریقہ آج بھی ہمارے لیے کافی ہے. تو یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں اور بہت ساری مثالیں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علامت کیا بتائی جو میرے اور صحابہ کرام کے طریقے پر ہو. تو یہ علامت ہے. جلدی جلدی میں بات تو مکمل